सवाल था हजरत, कौन सी कब्रों पर सजदा होता है? लोकेशन बताएंगे प्लीज। कि अल्लाह और उसके रसूल की लानत है, अल्लाह की रहमत से दूरी की दुआ है किसके लिए? जो शिर्क करे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं लान अल्लाहु मन ज़बह लिगैरिल्लाह, अल्लाह की लानत हो उस पर जो अल्लाह के सिवा किसी और के लिए ज़बह करे। कौन लानत कर रहा है? रहमतुल लिल आलमीन। लानत किसको कहते हैं? अल्लाह की रहमत से दूरी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लानत की दुआ कर रहे हैं उसके लिए जो शिर्क करे। अल्लाह के सिवा किसी और के लिए ज़बह करना अल्लाह की इबादत में शिर्क है। आज कितने मुसलमान हैं जहालत की वजह से कब्रों पे जाके ज़बह कर रहे हैं, बाबा खुश हो जाए, ये शिर्क है। अल्लाह के सिवा किसी और की रिदा के लिए ज़बह करना, उनको खुश करने के लिए कब्रों पर ज़बह करना, ये शिर्क है। लान अल्लाहु मन ज़बह लिगैरिल्लाह, अल्लाह की लानत उस पर जो अल्लाह के सिवा किसी और के लिए ज़बह करे। इमाम मुस्लिम ने इसको रिवायत किया है। बल्कि कब्र परस्ती पर भी लानत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अल्लाहुम्मा ला तजअल कब्री वतनन युअबद, ऐ अल्लाह मेरी कब्र को वतन माबूद मत बनने दे कि लोग उसकी इबादत करने लगे। मेरी कब्र को इस बात से बचा कि कहीं लोग उसकी इबादत न करने लगे जैसे पिछली कौमों ने किया। लान अल्लाहु कौमन इत्तखज़ू कुबूर अंबियाइहिम मसाजिद, अल्लाह की लानत उन लोगों पर जो अपने नबियों की कब्रों को सजदे की जगह बना ले, जो अपने नबियों की कब्रों को सजदे की जगह बना ले। आज आप देखिए कितने लोग कलिमा भी पढ़ रहे हैं, नबी तो दूर आम इंसानों की कब्रों पर सजदे कर रहे हैं। अल्लाह वाले भी नहीं, बाज़ औक़ात तो ऐसे लोग होते हैं जो अल्लाह वाले भी नहीं होते। कोई शख्स पागल हो गया, बरहना घूमता था, गालियां देता था, नहाता धोता नहीं था, ना नमाज पढ़ता था, उसकी भी कब्र पर लोग जाके सजदे कर रहे हैं। बाबा औलाद दे दो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं अल्लाह की लानत उन लोगों पर जो अपने नबियों की कब्रों पर सजदा कर रहे हैं। बताइए गैर नबी की कब्र पर सजदा करना कितना सख्त हो सकता है। लानत करे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इमाम अहमद और इमाम मालिक ने इसको रिवायत किया है। बल्कि जिनकी कब्रों पर सजदे कर रहे हैं, जिनसे मांग रहे हैं, क़यामत के दिन वो भी दुश्मन बन जाएंगे। शिर्क का नुकसान यह है कि अल्लाह वाले शिर्क करने वालों को दोस्त बना सकते हैं नहीं, क़यामत के दिन अल्लाह वाले भी उनके दुश्मन बन जाएंगे। अल्लाह ताला फरमाता है वमन अदल्लु मिम्मन यदउ मिन दुनिल्लाहि मन ला यस्तजीबु लहु इला यौमिल क़ियामह व हुम अन दुआइहिम गाफिलून। उससे बढ़ के कौन गुमराह हो सकता है, उससे भटका हुआ और कौन हो सकता है जो अल्लाह के सिवा किसी ऐसे को पुकारे, जो अल्लाह के सिवा किसी ऐसे को पुकारे जो क़यामत के दिन तक उसकी पुकार को नहीं सुन सकते। जी मुझे वहाँ से परमिशन मिली। और नजरो नियाज करना शिर्क है, ये कहाँ पर लिखा हुआ और ऐसी कौन सी नजरों? ये मुनासिब मुझे चाहिए लोकेशन पता करनी है कौन सी कब्रों तकरीर के बाद रखना राइट है मेरा। हालात वक्त खराब, हालात वक्त पर इत्तेहाद की बात करें, तोड़ने की बात ना करें भाई। सब तमाम लोग अपनी अपनी जगह पर बैठ जाएं, अपनी अपनी जगह पर बैठ जाए। मुनासिब नहीं है वक्त, नहीं तोड़ेंगे आप तोड़े मत, तोड़े मत, इत्तेहाद की जरूरत है, आप तोड़े मत। वो बैठ के कर लेगा। मैं जाके आया, मैं 2 बार जाके आया। पूरे हिंदुस्तान का माहौल बहुत अलग है। सब लोग अपनी जगह पर बैठ जाए। हम इत्तेहाद की बात करेंगे।
बोलने का बैठने का बोलो, बिलाल बोलो ना, बैठने का बोलो सबको, बिलाल इंसान को। भाई जो भी भाई खड़े हैं, गुजारिश है कि अपनी अपनी जगह पर बैठ जाएं। जो भी इस प्रोग्राम के लिए आए हैं, अपनी अपनी जगह पर बैठ जाएं। मैं अपने भाइयों से गुजारिश करूंगा कि वो अपनी अपनी जगहों पर बैठे रहें। यहाँ पर कोई वैसा इख्तलाफ नहीं चल रहा है, सारे इख्तलाफात इंशाल्लाह, सारे सवालों का जवाब भी दिया जाएगा अगर सुकून और शांति के साथ पूछा जाएगा। लेकिन सवाल पूछने का जो तरीका ये है, ये बिल्कुल गलत है। आप लोग तवज्जो दें, हमारे भाई अपनी अपनी जगहों पर ज़रूर बैठ जाएं। सवाल पूछने का या किसी और मसले का हल ये नहीं हो सकता। आप बैन चालू कर दो, बैन करिए सर। खाली भागो, पब्लिक को बिठाता हूँ। अब्दुल कादिर भाई, अपनी अपनी जगह पर बैठ जाए। ओ अब्दुल कादिर भाई, अब्दुल कादिर भाई अगर कहीं हो तो मेरे पास आ जाए। वीडियो पर है, अपनी खबरों पर तो होता है ऐसा तो कुछ है, लेकिन वो नाम के साथ भाई आपका कोई नाम नहीं है। भाई मसले मसाइल इस तरह नहीं पूछे जाते मेरे भाई। बैठ जाइए, सुकून शांति के साथ बैठ जाइए आप लोग। नहीं, आप लोगों को मालूम है कैसे होने वाला, तो बाकायदा पुलिस मैंने कहा था बिल्कुल अपना चीज़ कि मालूम ऐसा होने वाला है। आप चलो करिए सर, आप चलो आप सबसे गुजारिश है आप बैठ जाएं, आप बैठ जाएं, सबसे गुजारिश है अपनी अपनी जगह पर बैठ जाएं। अभी तक माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत प्रोग्राम चल रहा था और बड़े इत्मीनान के साथ, बड़े सुकून के साथ सभी भाई हमारे सुन रहे थे। यहाँ देखिए, यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह जो भी बातें शेख मोहतरम ने बयान की है, उन तमाम बातों के दलाइल भी शेख मोहतरम ने हवाले के साथ दिया है। आप हजरात से एक बार फिर से मुअद्दिबाना गुजारिश करता हूँ कि आप लोग स्टेज पर बैठें। मेरे भाई साहब उनको बोलो जो भी है इख्तिलाफ करने वाला अपनी अपनी मत से बात करो, किसी भी इख्तिलाफ करना नहीं है। किसका भाई का नाम क्या है? एक नाम जानता था इनका यार। भाई साहब एक मिनट दादा भाई, मैं सुनो ना, मस्जिद बाजू में है, इसका सवाल का जवाब तुमको मिल जाएगा। नहीं भाई देखो भाई साहब, जिस अंदाज से आप पूछ रहे हैं सवाल ऐसा नहीं होता यार। जहाँ से गलत बात हुई जवाब लड़ाई झगड़े की बात नहीं, आपने गलत बात भाई साहब, आप लोग सुकून के साथ बैठे, इत्मीनान के साथ बैठे। इख्तिलाफ का भी एक अदब और तरीका होता है। आप हजरात से गुजारिश है कि सुकून और शांति के साथ बैठें। जैसे अभी तक आप लोग सुनते आए हैं वैसे ही सुनते रहें। इंशाअल्लाह जो भी बातें स्टेज से कही जाएंगी पूरे यकीन और भरोसे के साथ और इंशाअल्लाह दलाइल की रोशनी में कही जाएंगी। कोई भी बात किस्से और कहानियों पर मुश्तमिल नहीं होगी। बोलो होते बैठिए अपने हमारी माएँ और बहनें भी सुकून के साथ बैठे। अल्हम्दुलिल्लाह कोई बात ऐसी नहीं है। आप लोग भी सुकून और शांति के साथ बैठ करके शेख का प्रोग्राम सुनें।
الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ ومن والہ۔ دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جس میں آپ نے خود کہا لعن اللہ قوما اتخذوا قبور انبیائہم مساجد، اللہ کی لعنت ان لوگوں پر جو اپنے نبیوں کی قبروں کو مساجد بنا لیں، سجدے کی جگہ بنا لیں۔ ایک عمومی بات ہے جو ساری امتوں کے لیے، اور یہ وعید ہماری امت کے لیے بھی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری وقت میں کہہ رہے تھے لعنت اللہ علی الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائہم مساجد، اللہ کی لعنت و یہود و نصارہ پر جنہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ بنا لیا۔ صحابہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کو اس چیز سے ڈرا رہے تھے۔ ایک چیز جس کا وقوع امت میں نہ ہو سکتا ہو، بلا وجہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیوں ڈرائیں گے؟ ایک چیز جس کا خوف ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے، تبھی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی وفات کے وقت اس بات کی فکر تھی، اس بات کا خوف تھا، اور آپ مسلمانوں کو اس چیز سے خبردار کر رہے تھے۔ تو بلا شبہ میں یہ بات مانتا ہوں، جیسا کہ بعض احباب نے کہا کہ حالات اچھے نہیں، ہم کو اتحاد اور اتفاق سے رہنا چاہیے، ہم اس کے خلاف نہیں ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ مسلمانوں میں آپس میں اختلاف نہ ہو بلکہ اتحاد ہو، آپس میں محبت کا ماحول ہو، دشمنی اور جھگڑے فساد کا ماحول نہ بنے، ایک دوسرے کو ہم نصیحت کرنے والے ہوں، ایک دوسرے کی کمی میں دوسروں کو سمجھانے والے ہوں، اور دوسرے سارے معاملات میں، دنیوی معاملات میں ایک دوسرے کا تعاون کرنے والے ہوں، بھوکے کو کھلانے والے ہوں، کوئی پریشان حال ہے اس کے کام آنے والے ہوں، اس کو ہمدردی کرنے والے ہوں۔ ہم آپس میں محبت ہی کی دعوت دے رہے ہیں، ہم نفرت کی دعوت نہیں دے رہے۔ لیکن یہ بھی ہے کہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری وقت کی فکر کیا تھی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات سے پہلے امت کو کیا بول رہے تھے؟ کیوں آپ لعنت کر رہے تھے یہود و نصارہ پر؟ صرف اس لیے کہ ان پر لعنت ہے؟ صحابہ نے کیا سمجھا اس سے؟ انہوں نے یہی سمجھا کہ آپ اس لیے ڈرا رہے تھے یحذر ما صنعوا، آپ ڈرا رہے تھے اس چیز سے جو انہوں نے کیا۔ کس کو؟ مسلمانوں کو۔ جب مسلمانوں کے لیے خوف ہی نہیں اس بات کا تو آپ کیوں ڈرائیں گے؟ کیوں آپ تنبیہ کریں گے؟ کیوں نصیحت کریں گے؟ کیوں آپ اس کے بارے میں فکر کریں گے؟ آخری وقت میں وہ بھی اتنی ساری چیزیں چھوڑ کر آپ اس چیز کے بارے میں آخری وقت میں ڈرا رہے ہیں مسلمانوں کو، جبکہ یہ چیز ہونے والی نہیں مسلمان میں۔ ایسا ہو سکتا ہے؟ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی عمل بغیر حکمت کے ہو سکتا ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے حکمت تعلیم دینے کے لیے بھیجا؟ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، جو کتاب و حکمت کی تعلیم دیتے ہوں، جو حکمت سکھانے کے لیے آیا ہے، وہی نبی، وہی رسول، کیا آخری وقت میں ایسی بات کریں گے جس کا کوئی معنی نہ ہو، جس کا کوئی وقوع ہونے والا ہی نہیں تھا؟ تو یہ بات اپنی جگہ ہے، یہ اصولی بات ہے جو میں کہہ رہا ہوں، جو بات یہاں کہی جا رہی ہے، ایک قاعدہ اصول کی بات ہے۔ ان حدیثوں کا آپ کیا کریں گے؟ ان حدیثوں کو، حدیثی کتابیں تو ہے، آیت قرآن میں ہے شرک کے بارے میں، تو یہ ہم سبھی مانتے ہیں۔ اب ہم اپنے اپنے طور پر دیکھیں کہاں کیا ہو رہا ہے۔ میں نے کسی کا نام نہیں لیا، کسی علاقے کی طرف اشارہ نہیں کیا، تو کیا ہم اس کو بولنا چھوڑ دیں؟ فوراً کوئی بھی آ کے کہہ رہے بتاؤ کون کرتا ہے؟ یہ میری ذمہ داری کہ میں بتاؤں کہاں کون کرتا ہے؟ قرآن و سنت میں جو باتیں بتائی گئی ہیں ہم سامنے رکھ رہے ہیں۔ اب کسی کو لگتا ہے کہ فلاں جگہ ایسا ہو رہا ہے تو وہ ہم یہ بھی کہیں گے کہ وہ قانون بھی ہاتھ میں نہ لے، وہ قانون ہاتھ میں نہ لے، وہ نصیحت کرے۔ وَذَكِّرْ إِن نَفَعَتِ الذِّكْرَىٰ، اے نبی آپ نصیحت کیجئے گا، نصیحت سے فائدہ ہو۔ ہمارا کوئی مسلمان بھائی اگر شرک کرتا ہو یا سجدہ کرتا ہو قبر کو یا کچھ اور غلط کام کرتا ہو، ہمارا کام ہے کہ ہم اس کو سمجھائیں، اس کو منع کریں۔ ہم اس کو اسلام سے خارج نہیں کر رہے ہیں، ہم اس کو اپنا دشمن نہیں بنا رہے ہیں، ہم اس سے تعلقات ختم نہیں کر رہے ہیں، بلکہ ہم سے پھر بھی ہمارا بھائی ہے، لا علم میں ایسا کر رہا ہے، نہ جاننے کی وجہ سے ایسا کر رہا ہے، ہمارا کام ہے اس کو سمجھانا۔ اگر کہ آپ کے علاقے میں ایسا نہیں ہوتا ہے بہت اچھی بات ہے، اگر یہاں نہیں ہوتا ہے اچھی بات ہے، لیکن جہاں ہوتا ہے ہم دیکھیں کہیں ہوتا ہے تو ہم روکیں۔ ایک اصولی بات یہاں بیان کی جا رہی ہے، نہ یہ کہ ہم کسی علاقے کا نام لے کے، میں نے کسی تقریر میں کسی علاقے کا نام نہیں لیا، کسی آدمی کا نام لے لیا، تو یہ کہنا کہ آپ بتائیے کہاں ہوتا ہے؟ ہمارا کام ہے ڈھونڈنا۔ اگر کوئی آدمی کہے چوری بری چیز ہے، کوئی آدمی آ کے بتائیے کون چور ہے، اس مجمع میں کوئی چور ہے کہ بتاؤ، میرا کام نہیں ہے، میرا کام یہ ہے کہ میں بتاؤں چوری بری چیز ہے،
शराब बुरी चीज है, जुआ बुरी चीज है, क्या ये बताना गलत है? फौरन कोई मजमे में से आ जाए मेरे पास गए, बताइए में से जुआ कौन खेलता है, तो मुझे नहीं मालूम। तो फिर आपने क्यों कहा जुआ खेलना गलत है? भाई जुआ गलत है, अब कोई नहीं खेलता है यहाँ से जुआ, शराब नहीं पीता है, चोरी नहीं करता, बहुत अच्छी बात है। लेकिन ये गुनाह जब कुरान में इसके बारे में आया है, हदीसों में जब आया है, तो हम उम्मत को नहीं बताएं, हम उसके बारे में लोगों को खबरदार ना करें? तो हमारा काम है ये बताना। अब कहीं हो रहा है तो आप भी जिम्मेदार हो, रिश्तेदारों में दूर कहीं और आप बताइए मत करो। हम ये नहीं कह रहे कि आप उनके दुश्मन बन जाओ, जैसे बात साहब ने कहा कि भाई हालात बुरे हैं, इत्तेहाद की बात करो। इत्तेहाद क्यों नहीं, इत्तेहाद तो होना चाहिए, लेकिन इत्तेहाद के बारे में अल्लाह ने क्या फरमाया? वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रहो, आपस में टुकड़े टुकड़े फिरका फिरका मत बनो। अल्लाह की रस्सी क्या है? अल्लाह की रस्सी कुरान है, अल्लाह की रस्सी इस्लाम है। तो हम कुरान को थामे रहें, इस्लाम को थामे रहें, अल्लाह और उसके रसूल की बात को हम थामे रहें, हमारे अंदर इत्तेफाक पैदा होगा। फिर भी समझने में कुछ मसाइल में अगर इख्तलाफ हो जाए, तब भी हम किसी को अपना भाई नहीं ऐसा नहीं बोलते। वो हमारा भाई है, क्यों? वो कलिमा पढ़ता है, वो अल्लाह को मानता है, रसूल को मानता है, इस्लाम को मानता है, कुरान को मानता है, लेकिन हो सकता है लाइल्मी की वजह से वो कोई ऐसा काम करे जो इस्लाम में मना है, उसको हम छोड़ देंगे? नहीं। पूरी तकरीर में मैंने ऐसे कहीं कहा कि हमको आपस में इख्तिलाफ करना चाहिए, मुसलमानों को टुकड़े होना चाहिए, किसी का दुश्मन हमको बनना चाहिए? नहीं, वो हमारा भाई है, उसको हम करीब करेंगे, मोहब्बत से उसको समझाएंगे। ये माहौल हमारा बनाना जरूरी है। इससे आप जज्बाती अगर हो जाएं तो माहौल खराब होगा, इससे क्या हल निकलेगा बताइए? हाँ, अगर मैं किसी का नाम लेके किसी के ऊपर तनकीद करूं, आप मुझको बोल सकते हो कि आपने फलां के बारे में ऐसा कहा, कहाँ कहा उन्होंने ऐसा, कहाँ किया उन्होंने ऐसा, आप मुझसे पूछ सकते हो। एक उमूमी बात मैं बयान कर रहा हूँ कि कुरान और सुन्नत में जितनी बुराइयों के बारे में आया है, क्या हम सब बोलना छोड़ दें इसलिए कि हमारे पास प्रूफ होना जरूरी है? ऐसा जरूरी नहीं। उसूली बात बयान करने के लिए आपके पास फला इलाका, फला आदमी, फला देहात, इसकी मिसाल हो जरूरी नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीसों में यह आया है कि क़यामत के वक्त, क़यामत से करीब ऐसा होगा कि लोग गधों की तरह रास्ते में मर्द और औरत गंदी हरकत करेंगे, एक दूसरे के साथ में जिनाकारी करेंगे, रास्तों पर जैसे गधे करते हैं। अब क्या करें, इस हदीस को बयान करना छोड़ दें इसलिए कि आपके पास इसकी मिसाल नहीं है? कहाँ है बताओ, ऐसा कौन कर रहा है? ऐसा भाई हदीस में आया है, ऐसा होगा, लेकिन आपने अगर नहीं देखा अपनी पूरी जिंदगी में, इसका मतलब क्या करें? हदीस झूठी है? हदीस सच्ची है। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई बात चाहे हमने जिंदगी भर ना देखी हो, वो गलत हो सकती है। कि क्या ईमान लाए हम अपने नबी पर? हम अपने नबी पर क्या ईमान लाए? हमने नहीं देखा अपनी जिंदगी में इसको, लेकिन हम अपने नबी की बात को हक मानते हैं। आपने बता दिया ऐसा होगा, होगा। आपको खौफ था एक चीज का कैसा हो सकता है, हम मानते हैं कि हो सकता है। उसके लिए जरूरी नहीं कि मैं कहीं से मिसाल भी आपके सामने रखूं, नहीं, रख सकते हैं, लेकिन नहीं रखे तो क्या हम बताना छोड़ दें उसको? तो याद रखें कि इस तरह की जो भी बातें होती हैं, ये दीन के बारे में जज्बातियत की वजह से होती हैं। ठंडे दिल से अगर कोई आदमी गौर करे तो बहुत सारी बातें उसकी समझ में आ सकती हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भी बातें बयान की हैं, चाहे हमको वो दिखाई दे न दे, हमारी जिंदगी में हमारे सामने आए न आए, लेकिन आपने बता दिया, वो पत्थर की लकीर से भी ज्यादा पक्की बात है। हम उसको मानते हैं, हम उसको मानते हैं, बस हमारे नबी ने बता दिया, हम मानते हैं उसको, चाहे हमको दिखाई दे या ना दे। ये हमारा ईमान होना चाहिए, ये हमारा यकीन होना चाहिए। तो जो भी बातें, अभी बहुत सारी बातें थी, वक्त उसमें काफी निकल गया, और अब आपने कहा कि भाई बात समेट लें अपनी, लेकिन याद रखें कि जितने भी ईमान वाले हैं, अल्लाह को अपना रब मानते हैं, अल्लाह को माबूद बरहक मानते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना नबी रसूल मानते हैं, खातमुन नबिय्यीन मानते हैं, कुरान को अल्लाह की किताब मानते हैं, इस्लाम को अल्लाह का दीन मानते हैं, वो हमारे भाई हैं, वो हमारे भाई हैं। चाहे वो किसी गलती में मुब्तला हो, हमको इस्लाम से बाहर नहीं निकाल रहे। क्यों? इसलिए कि हम जानते हैं कि इतने दौर के बाद और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से दूरी की वजह से
ماحول کے بگاڑ کی وجہ سے، قوموں کی وجہ سے بہت ساری چیزیں ہمارے اندر آ گئی ہیں. کیا ہم نہیں جانتے جاہلی رسم و رواج بہت ساری چیزیں ہمارے یہاں پر ہیں. تو ہم کیا کریں؟ ایک دوسرے کو اسلام سے باہر نکالیں؟ نہیں. ہم کوشش کریں گے کہ ہم گرتے کو ہم دھکیلیں گے نہیں. گرتے کو ہم کیا کریں گے؟ دھکیل دیں گے. کھائی میں کوئی گر رہا ڈھکیل دیں گے نہیں، ہم کھینچتے ہیں اس کو. تو ہماری یہ دعوت ہے علم کو عام کرنا. بلغوا عنی ولو آیا، ایک آیت ہی کیوں نہ ہو پہنچا. اس کی بنیاد پر آپس میں نفرتیں نہیں. میں نے کوئی ایسی بات نہیں کی جس سے نفرت پیدا ہو. شرک ہماری زندگی سے نکلے. بولے ہم قرآن سے پھر شرک کی آیتیں نکال دیں گے ہم لوگ، وہ تو سب مشرکوں کے لیے تھی، ہمارا کیا فائدہ اس میں؟ کیا ہم چھوڑ دیں گے ان آیتوں کو پڑھنا؟ آیت الکرسی، اللہ لا الہ الا ہو، چھوڑ دیں اس کو؟ ہم تو مانتے نا اللہ ایک ہے. کہ کوئی آدمی پہ کیوں ہدایت مانگے اللہ سے؟ اہدنا الصراط المستقیم کیوں کہے؟ ہدایت مل گئی نا، اسلام پہ آ گیا. زندگی بھر ہم کو گمراہی سے بچنے کی ضرورت ہے. ابراہیم علیہ السلام دعا کر رہے ہیں وَجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامَ، اے اللہ مجھے شرک سے بچا، بتوں سے کی عبادت سے بچا، میری اولاد کو بچا. ابراہیم علیہ السلام اپنے بارے میں ڈر رہے ہیں، اپنی اولاد کے بارے میں ڈر رہے ہیں. ہم نہ ڈریں؟ نہیں ہو رہا شرک پوری امت میں، ہم بولنے لگ جائیں ابراہیم علیہ السلام اپنی اولاد کے بارے میں ڈر رہے ہیں، اپنے بارے میں ڈر رہے ہیں، ہم نہیں ڈرے؟ اتنا نبی ڈر رہا ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ڈر رہے ہیں کہ اللہ کی لعنت و یہود و نصارہ پر، انہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ بنا دیا. آپ ڈر رہے ہیں اور آپ ڈرا رہے ہیں لوگوں کو، جبکہ آخری وقت ہے آپ کا. بہت ساری اور باتیں بول سکتے تھے. یہی کیوں؟ معلوم تھا کہ یہ امت میں ہو سکتا ہے. کیا ہمارا کام نہیں ہے؟ تو یہ جو ہم ایک تڑپ کے ساتھ بول رہے ہیں، آپ اس کو یہ نہ سمجھیں کہ ہم کسی کو ہم برا بولنے کے لیے بول رہے ہیں. نہیں، یہ ہم اپنے دل کی تکلیف کی وجہ سے بول رہے ہیں کہ آج مسلمانوں میں بہت ساری کمیاں ہیں، لیکن پھر بھی ہم ان کو اپنا بھائی مانتے ہیں. ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ ان کے اندر سے برائیاں نکلیں، ان کے اندر سے برائیاں نکلیں. اگر ہماری بات میں کسی کی دل آزاری ہوتی ہے، کسی کو برا لگا، تو ہماری بات پہ ٹھنڈے دماغ سے غور کریں. اس کو محسوس ہوگا کہ نہیں، ان کی بات غلط نہیں تھی، وہ بولنا کچھ چاہ رہے تھے، میں کچھ سمجھا. تو ہم کسی کا دل توڑنے کے لیے نہیں بول رہے ہیں، ہم تو دل جوڑنے کی بات کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سارے لوگوں کو جوڑنے کے لیے آئے تھے. ہم توڑنے کے لیے نہیں آئے ہیں، ہم جوڑنے کے لیے آئے ہیں. لیکن کس چیز پر جوڑیں؟ اپنی عقل، سماج، میجورٹی، پبلک نہیں. کتاب و سنت، اللہ اور اس کے رسول کی بات سے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو بولتے ہیں اس کو مانیں گے، ہمارا رب جو بولتے ہیں اس کو مانیں گے. تو ماحول کو ہم بھی خراب نہ کریں. اور ٹھیک ہے، کوئی آدمی آ گیا سوال پوچھنے کے لیے، اس کے دل کی ایک تکلیف ہے، وہ اس کو سمجھ میں نہیں آئی بات، برا لگا اس کو آیا. باقی لوگ بھی اس کو اپنا دشمن نہ بنائیں، وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، اور ہم محبت سے ان کو سمجھانے کی کوشش کریں. ماحول خراب نہ کریں. یہ بات اپنی جگہ درست ہے کہ ماحول اچھا نہیں ہے. اس میں اور زیادہ ہم جذباتی ہو کر کیوں آئے اور پکڑ کے ان کو پوچھنے لگے اس طرح کی. ٹھیک ہے، ہوتا ہے ایسا، کوئی آ جاتا ہے، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ ان کو اس بات کی توفیق ملے کہ ہماری بات پہ مزید غور کر سکے. اور اگر ہماری بات میں کچھ غلطی ہے، اللہ تعالیٰ ہم کو سمجھتا فرمائے. ہم اپنے لیے بھی ہدایت کی دعا کرتے ہیں، ان کے لیے بھی اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت نصیب فرمائے. تو یہ جو مجلس ہے، اس میں مقصود یہی تھا کہ توحید کے فوائد لوگوں کے سامنے آئیں اور شرک کی برائیاں لوگوں کے سامنے آئیں، تاکہ ہم شرک سے بچنے والے بنیں. اللہ رب العالمین ہم سب کے آنے کو قبول فرمائے، اور ہم میں سے ہر ایک کو اللہ تعالیٰ ہدایت سے نوازے، اور ہم سب کو گمراہی سے بچائے، توحید پر مرنے کی توفیق دے، اور شرک سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اولیاء اللہ کی محبت ہمارے دلوں میں اللہ پیدا کرے. بعض لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں ہم اولیاء کو نہیں مانتے. ہم اولیاء کو مانتے ہیں، لیکن ہم اولیاء کو اللہ کا مقام نہیں دیتے ہیں. اولیاء کو اللہ کے سب سے نیک بندوں میں سے مانتے ہیں، اور ان کی تعظیم کو اپنے اوپر لازم سمجھتے ہیں، بلکہ اولیاء پر ایمان کو ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. خبردار، اللہ کے اولیاء پر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے قیامت کے دن. الذين آمنوا وكانوا يتقون، یہ وہ لوگ ہیں. اولیاء کون ہیں؟ جو ایمان لائے اور پرہیزگار زندگی گزارتے رہے، جو ایمان والے تھے، جن کا عقیدہ صحیح تھا اور جن کی زندگی میں تقویٰ تھا. اسی لیے میں نے اپنی خطاب میں کیا کہا کہ وہ شریعت کی کوئی لحاظ نہیں کرتا ہے، وہ دین کے اعتبار سے بالکل بھی کچھ جانتا نہیں ہے. لوگ اس کو بھی کرنے لگ جاتے ہیں.
تو ہم ان کو اولیاء مانتے ہیں جو اللہ کی پر ایمان والے ہوں، صحیح عقیدے والے ہوں، اللہ کی عبادت کرتے ہوں اور تقوی والے ہوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پہ چلتے ہوں، یہ اللہ کے ولی ہیں۔ ان پر ایمان لانا اور ان کی تعظیم کرنا، ان کا احترام کرنا، یہ ہمارے لیے دین ہے۔ ایک عام عالم کا ہم احترام مانتے ہیں، اللہ کے ولی کا ہم احترام نہیں مانیں گے، لیکن ہر ایک کو ولی بنا دے ہم نہیں۔ ولی کی جو بنیاد بتائی اللہ نے، ایمان اور تقوی۔ اللہ کے ولی کو پہچاننے کا راستہ کیا بتایا؟ ایمان اور تقوی۔ جس کی زندگی میں کمال درجے کا ایمان ہو، جس کی زندگی میں کمال درجے کا تقوی ہو، اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کو اپنا ولی بناتا ہے۔ اور ان کے بارے میں حدیث بخاری کی ہے، من عادى لی ولیا فقد آذنته بالحرب، جو میرے کسی ولی سے دشمنی کرے اس سے میرا جنگ کا اعلان ہے۔ یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ جو میرے کسی ولی سے دشمنی کرے، دشمنی مول لے، اس کے لیے میری طرف سے جنگ کا اعلان ہے۔ تو ہم اللہ سے نعوذ باللہ جنگ کا اعلان ہم اپنے لیے مول لیں؟ ہم اولیاء کے دشمن نہیں ہیں، ہم اولیاء سے محبت کو واجب مانتے ہیں، لیکن ہر ایک کو ولی بنا دینا بھی ٹھیک نہیں ہے۔ اس کی کنڈیشن جو قرآن میں بتائی گئی ہے، وہ کنڈیشن ہم کو یاد رکھنا چاہیے، ایمان اور تقوی۔ اور تقوی میں اتباع سنت بھی آتا ہے، کیونکہ اللہ نے کیا فرمایا؟ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ اگر تم واقعی اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو، اللہ بھی تم سے محبت کرے گا۔ معلوم ہے کہ اللہ کی محبت سنت سے ملتی ہے۔ اتباع سنت جس کی زندگی میں ہو اس کو اللہ کی محبت ملتی ہے۔ اگر کسی کی زندگی میں سنتیں نہ ہو، آپ اس کو اللہ کا ولی بنا لیں، کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ نے بتایا، اللہ اس بندے سے محبت کرتا ہے جو سنتوں کا پابند ہوتا ہے۔ تو یہ موٹی موٹی باتیں ہیں، اس طرح کا کبھی اگر کسی پروگرام میں ہو جائے تو ماحول ہم بھی خراب نہ کریں۔ ٹھیک ہے، کوئی آ گیا پوچھنے کے لیے، تھوڑا سا اس کو سمجھ میں نہیں آیا، اس کو لگا کہ بولنا چاہیے، یہ غلط بول رہے ہیں، ہم ایسے لوگوں سے درگزر کا معاملہ کریں، ہم ایسے لوگوں سے درگزر کا معاملہ کریں، ان کو زیادہ اور طول نہ دیں۔ میں مشورہ احباب کو دوں گا کہ اس کو لمبا نہ کریں، ہو گیا ختم ہو گیا، چھوڑ دیجیے اس کو۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت نصیب فرمائے، ہم سب کو صراط مستقیم پر جمائے، سب کے دلوں کو اللہ جوڑ دے اور سب کو مل جل کر اللہ کے دین کو لوگوں میں عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم سب کو قرآن و سنت کی پیروی کی توفیق عطا فرمائے، صحابہ کے نقش قدم پر چلنے والا بنائے، اولیاء کی محبت کے ساتھ جینے والا اور اسی پر مرنے والا بنائے۔ اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم۔